अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे आप सब लोग? उम्मीद है कि आप सब लोग खैर और आफियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्र खुदा का, मैं भी ठीक हूँ। तो एक भाई की सिफारिश पे मैं ये वीडियो बना रही हूँ क्योंकि उन्होंने मुझे बहुत पहले बोला था, सॉरी टू से, कि बहुत टाइम के बाद ये वीडियो बना रही हूँ। एक्चुअली आई वाज बिजी। तो भाई का कहना था कि आप इस टॉपिक पे वीडियो बनाए कि नमाज के बेनिफिट्स क्या हैं। देखो, अगर हम देखिए यूजुअली अगर हम देखें ब्रॉडली, अगर हम देखें तो नमाज के फ़ायदे यूट्यूब पे बहुत सारे वीडियोस मिलेंगे, बहुत ज़्यादा वीडियो मिलेंगे, जो कि किसी बुजुर्ग ने नहीं कहेंगे, जो कि किसी मतलब वलीउल्लाह ने नहीं कहेंगे, जो सीधे रसूल ने अपनी ज़ुबानी से कहे होंगे। तो उनमें से मैं कुछ पे अभी ज़्यादा मतलब डीपली बोलूँगी, ज़्यादा भी डीपली नहीं बोलूँगी कि ताकि मैं बोलूँगी जो हमारी डेली लाइफ में ज़्यादा हमारी चीज़ें जो चीज़ें हमारी लाइफ में ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, जिसको आजकल के टीनेजर्स देते हैं इम्पोर्टेंस, मैं उनकी बात करूँगी। जैसे देखा जाए कि जब इंसान बेसुकूनी में आ जाता है ना, तो मुझे लगता है पर्सनली, और जितना मैंने एनालाइज किया है लोगों से, नमाज सुकून देती है। आप किसी से भी कुछ भी शेयर करो, आपके दिल में एक बारीपन है, आपके साथ कुछ गलत हुआ है या आपके साथ कुछ अजीब सा अनजाना हरकत हो गई है, देन एक चीज आपको सुकून देगी। मैं खुद का बोलूंगी, जो ही मैं किसी चीज से हर्ट हो जाती हूँ, मुझे नहीं लगता कि नमाज से बढ़कर कोई चीज मतलब मुझे रिलीफ देगी। और मैं मतलब उम्मीद करती हूँ कि आप सब में भी यही खूबी होगी कि आपको नमाज के बगैर किसी को बोलने का मतलब फिर वो राज कुछ भी हो, क्योंकि लोग तो सुनेंगे, लोग बातें करेंगे, कोई मजा उठाएगा, लेकिन अल्लाह के सिवा कोई आपको कोई अच्छा सोल्यूशन नहीं देगा। बिलीव मी, ऐसा आप सब बोलेंगे कि आप कैसे अल्लाह ताला, मतलब मे बी बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो कमेंट्स अजीब गरीब करते हैं कि आप ऐसे हो, आप ऐसे हो। निकाह का जो मैंने वीडियो डाला था लास्ट टाइम, उसके बारे में मैं बोल रही हूँ। तो अल्लाह ताला आपको किसी ना किसी जरिए उसका आंसर देंगे ही देंगे, बिलीव मी। और जिनके पास रिज़्क नहीं है, अल्लाह ताला उनको रिज़्क अता करेंगे, बिलीव मी। अल्लाह ताला से मांग के देखो, कुछ ऐसा हो जाएगा। अभी इनके लिए मतलब रिसेंटली मुझे एक फ्रेंड ने बोला कि मेरी एक फ्रेंड थी, जब रमज़ान में हम लोगों ने 5 शब किए थे, तो मेरी एक फ्रेंड मेरे पास आती थी और उसने कुछ ऐसी चीज़ मांगी 5 शब में, और जिस भी चीज़ पे यकीन ही नहीं था वो हो गया। बोला कि ऐसे हो गया है कि जैसे ऐसे नहीं कि कोई चीज़ हार्डली हो जाती है कि उस पर आपको वर्क करना है वर्क, लेकिन होती नहीं है वो, या हो भी जाती है तो हम बोलते हैं कि हमने इस पे बहुत ज़्यादा वर्क किया, लेकिन कोई चीज़ स्मूथली हो जाए, दुआओं से हो जाए, तो इससे बढ़कर क्या चीज़ है? कोई चीज़ आपको मतलब वो बोलते हैं अल्लाह को मांगी और कबूल हो गई, या कोई चीज़ आप उस पे वर्क कर रहे हो, आप अपना बेस्ट दे रहे हो, आप रो रहे हो किसी के सामने, आप कुछ कर रहे हो, आपको कोई वैल्यू नहीं दे रहा है, आप उसको वैल्यू मांग रहे हो, मुझे वैल्यू दे दो, लेकिन वो नहीं हो रही है। कितना आप हार्ड वर्क कर रहे हो इस चीज़ पे, आप मतलब सालों गुजारो, कोई 3 साल, कोई 4 साल, कोई 5 साल, कोई 10 साल, लेकिन जो चीज़ आप अल्लाह से मांगो वो स्मूथली हो जाए, कितना इससे बढ़कर भी क्या होगा इंसान के लिए। या कोई चीज़ मतलब इंसान किसी से रिज़्क मांगे, देगा कोई? मुझे नहीं लगता कोई। अगर आप किसी को कुछ मांगो, इवन कि आप अगर किसी को खाने के लिए कुछ मांगोगे, तो क्या होगा ना, एक बार वो दे देगा, दूसरी बार भी देगा, तीसरी बार वो बोलेगा कि बिखाऊ है, मुझसे मांग रहा है, इसने मुझे उस बार भी मांगा था, इस बार भी मांगा था। तो अल्लाह ताला से जब आप मांगते हो,
تو وہ ایسے دے دیتا ہے کہ آپ کو وہ کیا کہتے ہیں نا, وہ آپ کو بکھاؤ بھی نہیں کہے گا, مطلب اس سے ایک بانڈ بھی بن جائے گا آپ کو. تو نماز کے فائدے اگر انسان خود کے بتائے گا نا سیریسلی, تو مجھے لگتا ہے سالوں لگ جائیں گے. میں اپنی پرسنل لائف جو میں فیل کر میں ان کا بول رہی ہوں. ونس آپ نے نماز پڑھ لی تو وہ کہتے ہیں نا کہ ریلیف محسوس کرنا, مطلب ایسا سکون کہیں پہ نہ ملے. آپ کہیں بھی جاؤ آپ کو برڈن محسوس نہ ہو, کیونکہ میرے ساتھ ایسا ہو گیا ہے. مطلب میں پرسنلی اپنے تھاٹس کہہ رہی ہوں نماز کے بارے میں. جو ہی آپ نماز نہ پڑھو تو آپ کو ایک برڈن سا رہتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اگر میری روح ابھی قبض کر لی تو میں کیا منہ دکھاؤں گا, تو میں اللہ تعالیٰ سے کیا بہانے بناؤں گا, کہ ان کے بہانے تو بنا بھی نہیں سکتے. ہمارے ہاتھ, ہمارے پیر, ہماری آنکھیں, ہماری منہ, تو کیا بہانے. تو آپ کو ایسا ریلیف فیل ہوتا ہے جو ہی آپ نماز پڑھتے ہو کہ آپ کو ایک برڈن بھی فیل نہیں ہوگا کہ آپ نے نماز پڑھی. آپ میں بھی ہم ایسا بھی نہیں کہہ سکتے کہ ہم نے جنت کی ٹکٹ لے لی, لیکن ایک ریلیف تو محسوس ہوگا نا کہ ہم نے نماز پڑھ لی, ہم نے اپنے فرائض پورے کیے, ایسا فیل ہونا. اور رہی بات کی بہت سارے لوگوں کو ایک شکایت رہتی ہے کہ ہمارے چہرے میں کچھ پرابلمس ہے, کسی کو کوئی پرابلم ہے, کسی کو کوئی پرابلم ہے. آپ کو لگتا ہے کہ جو انسان 5 وقت کی نماز پڑھتا ہے تو چہرے پہ خود ہی جیسے روشنی آ جاتی ہے. کبھی کبھی تو لوگ کہتے ہیں کہ آج آپ کا چہرہ بڑا چمک رہا ہے. تو میں کہوں گی کہ کسی پروڈکٹ کو لگانے سے ویسا کچھ فیل نہیں ہوتا ہے جیسے آپ کو نماز پڑھنے سے فیل ہوگا. ہاں, ایسے بھی کچھ لوگ ہیں جن کو پانی سے کچھ پرابلم ہے, اور لاسٹ ٹائم کچھ ایسا ہی سین ہو گیا تھا. تو مولوی صاحب نے ایسا بولا کہ آپ تیمم بھی کر سکتے ہو ایسی حالت میں اگر کوئی سیویئر بیماری ہوگی. تو اس سے بھی آپ کو, جیسے آپ کو نور کھلتا ہوا چہرہ نظر آئے گا, تو اس سے بھی آپ کو آئے گا, کیونکہ وہ صرف چیز وضو سے ہی نہیں ہوتی, وہ نماز سے بھی ہو جاتی ہے. نو ڈاؤٹ کہ وضو سے بھی ایک سکون فیل ہوتا ہے. تو لیکن جو انسان سجدے دے گیا اللہ تعالیٰ کے, میں مطلب لٹرلی میں یہ بولوں گی, جو انسان سجدہ کرتا ہے وہ نماز میں جو روتا ہے نا انسان, اس سے بڑھ کر کوئی ریلیف نہیں ہے وہ نماز میں رونا. ایسے اگر آپ رو گے نا, سم ٹائمز کہ ہم کسی کو بولتے ہیں کہ ہمیں کچھ ٹائم کے لیے ڈسٹرب نہ کرو. میری فرینڈ, جو کلوزسٹ فرینڈ میری ہے, اس کو کچھ میرے بارے میں پتہ ہے یا کچھ فیملی پرابلمس ہے, تو ہم اس کو اس ٹائم بولیں گے کہ مجھے کچھ ٹائم کے لیے, مطلب میں رونا چاہتی ہوں, یا اس فرینڈ کے سامنے روں گی. لیکن جو سکون آپ کو اللہ کے سامنے اس رونے کا ملے گا نا, وہ آپ کو کہیں پہ بھی نہیں ملے گا. مے بی کہ آپ کو یہ بات کوئی نہیں بولے گا, کیونکہ میں اسٹریٹ فارورڈ باتیں کہہ رہی ہوں کہ اگر آپ رو رہے ہو کسی وجہ سے, کسی کے سامنے رو رہے ہو نا, وہ سکون دہ چیز نہیں ہے. مے بی اس انسان میں بھی سمپیتھی ہوگی, ایسا بھی نہیں بھی ہو سکتی ہے, ہو بھی سکتی ہے. تو اس انسان میں بھی سمپیتھی ہو سکتی ہے, لیکن جو اللہ تعالیٰ آپ کو سمپیتھی دکھائے گا, جو توبہ آپ اللہ تعالیٰ کے سامنے کرو گے, اس کا جو آپ کو ریئیکشن ملے گا وہ انبلیویبل ہوگا. تو وہ سکون, وہ چیز, اس کا ایک ہی بینیفٹ نہیں ہوگا کہ آپ کو صرف سکون ملے گا, اس کا یہ بھی بینیفٹ ہوگا کہ آپ اللہ تعالیٰ کے کلوز ہو جاؤ گے, آپ اللہ تعالیٰ سے بے حد محبت کرو گے. کیونکہ آپ کو دیکھو, اگر ہم ایسے بات کریں گے کہ 2 لوگ ہیں, فرینڈس 2 میں بولوں گی, میری کوئی فرینڈ ہے, اگر مجھے کسی وجہ سے ہرٹنس ہوگی, اس نے میرا ساتھ دیا, مجھے ریلیف فیل ہو گیا, مجھے اچھا فیل ہو گیا, تو کیا بن گیا, دونوں کے بیچ میں بانڈ بن گیا. تو ویسے ہی, مطلب ویسے کیا, اس سے لاکھوں گنا آپ کو اللہ تعالیٰ کے ساتھ بانڈ بنتا ہے, کیونکہ وہ انسان مطلب کہ بنا ہوتا ہے. مے بی وہ دوست آپ کو کبھی راستے میں چھوڑ جائے, لیکن اللہ تعالیٰ کبھی بھی نہیں. ایون کہ اگر وہ اس دوست کے سامنے آپ کو کوئی غلطی ہو جائے, آپ کچھ پوزیشن میں کرو, تو وہ دوست شاید ہی آپ کو بخشے. لیکن اگر اللہ تعالیٰ سے آپ کبھی کوئی گناہ کر رہو, چھوٹا بڑا, لیکن آپ اس سے معافی مانگو رو کے, آپ کو اللہ تعالیٰ بخش دے گا. کتنا بینیفٹ ہے. تو
مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.